یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، اور پیش کیا جا رہا ہے پروگرام پیغام قرآن۔ قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل یہ مبارک پروگرام ہے۔ آج انشاءاللہ پہلا پارہ سورہ بقرہ کی آیت 47 تا آیت 82 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی۔ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ملک ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ہمارے اسٹوڈیوز میں تشریف فرما ہے ممتاز و معروف عالم دین حضرت علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آئیے ناظرین، قرآن کریم کی تلاوت سے اپنے قلوب و اذہان کو منور کرتے ہیں۔ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ملک کے ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ اے بنو اسرائیل، میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم کو عطا کی تھی، اور بے شک میں نے تم کو اس زمانے کے لوگوں پر فضیلت دی تھی۔ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون۔ اور اس دن سے ڈرو جب کوئی شخص کسی شخص کا بدلہ نہ ہو سکے گا، اور نہ کسی شخص کی بلا اذن الہی شفاعت قبول کی جائے گی، اور نہ کسی شخص سے فدیہ لیا جائے گا، اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ۔ اور یاد کرو جب ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی جو تم کو بدترین عذاب پہنچاتے تھے، تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ چھوڑتے تھے، اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے عظیم آزمائش تھی۔ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ۔ اور جب ہم نے تمہارے لیے سمندر کو چیر دیا، پھر ہم نے تم کو نجات دی، اور ہم نے آل فرعون اور اس کے متبعین کو غرق کر دیا، اور تم دیکھ رہے تھے۔ وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ۔ اور یاد کرو جب ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ کیا، پھر اس کے بعد تم نے بچھڑے کو معبود بنا لیا، اور تم ظالم تھے۔ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ پھر اس کے بعد ہم نے تم کو معاف کیا تاکہ تم ہمارا شکر ادا کرو۔
وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ اور جب ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور حق اور باطل میں فرق کرنے والا معجزہ دیا تاکہ تم ہدایت پاؤ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم انه هو التواب الرحيم اور جب موسیٰ نے اپنی امت سے کہا اے میری امت بے شک تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے پس تم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف توبہ کرو سو تم ایک دوسرے کو قتل کرو تمہارے خالق کے نزدیک یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے تو اس نے تمہاری توبہ قبول فرمائی بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم آپ پر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ ہم اللہ کو اپنے سامنے دیکھ لیں سو تم کو ایک کڑک نے پکڑ لیا اور تم اس منظر کو دیکھ رہے تھے ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون پھر ہم نے تمہاری موت کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کیا تاکہ تم شکر ادا کرو وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ اور ہم نے تم پر بادل کو سایہ فگن کیا اور تم پر من اور سلوہ کو نازل کیا ہم نے تم کو جو پاک چیزیں دی ہیں ان سے کھاؤ اور ہماری حکم عدولی کر کے انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا البتہ وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ اور جب ہم نے کہا اس شہر میں داخل ہو اور اس میں تم جہاں سے چاہو بلا روک ٹوک کھاؤ اور دروازے میں جھکتے ہوئے داخل ہونا اور یہ کہو حتّہ ہمارے گناہ معاف فرما تو ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور عنقریب نیکی کرنے والوں کو زیادہ اجر دیں گے فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ سو جو قول کہنے کے لیے ان سے کہا گیا تھا اس کو ظالموں نے بدل دیا پس ہم نے ظالموں پر آسمان سے عذاب نازل کیا کیونکہ وہ فسق کرتے تھے وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ
كُنُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ اور جب موسیٰ نے اپنی امت کے لیے پانی طلب کیا تو ہم نے فرمایا اپنا عصا اس پتھر پر مارو تو اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے بے شک ہر گروہ نے اپنے پانی پینے کی جگہ کو جان لیا اللہ کے رزق سے کھاؤ اور پیو اور زمین میں فساد کرتے ہوئے نہ پھرو وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَلَا تَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ نبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز ایک قسم کے کھانے پر صبر نہیں کریں گے سو آپ ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ من اور سلوہ کی بجائے ہمیں زمین کی اگائی ہوئی چیزیں سبزی، ککڑی، گندم، مسور اور پیاز نکال کر دے فرمایا کیا تم اچھی چیز کے بدلے میں ادنا چیز مانگتے ہو شہر میں چلے جاؤ وہاں تم کو وہ چیزیں مل جائیں گی جن کا تم نے سوال کیا اور ان پر ذلت اور بدحالی ڈال دی گئی اور وہ اللہ کے غضب میں آ گئے یہ اس وجہ سے ہوا کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے یہ اس لیے بھی ہوا کہ وہ نافرمان تھے اور حد سے تجاوز کرتے تھے إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون بے شک ایمان والے مسلمان یہودی عیسائی اور صابئین جو بھی اللہ اور آخرت پر ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے تو ان کے لیے ان کے رب کے پاس ان کا اجر ہے اور نہ ان پر خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ اور یاد کرو جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا اور ہم نے پہاڑ طور کو تم پر اٹھا لیا کہ ہم نے جو کچھ تم کو دیا ہے اس کو مضبوطی سے لو اور جو کچھ اس میں ہے اس کو اس امید سے یاد کرو کہ تم پرہیزگار بن جاؤ ثم تولیتم من بعد ذلك فلولا فضل اللہ علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین اس عہد کے بعد پھر تم نے اعراض کیا سو اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي
فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ اور بے شک تم ان لوگوں کو جانتے ہو جنہوں نے تم میں سے ہفتے کے دن حد سے تجاوز کیا تھا، پس ہم نے ان سے کہا تم دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ۔ فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين سو ہم نے اس واقعے کو اس زمانے کے لوگوں اور بعد کے لوگوں کے لیے عبرت بنا دیا اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ اور جب موسیٰ نے اپنی امت سے کہا بے شک اللہ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے، انہوں نے کہا کیا آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں؟ موسیٰ نے کہا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں سے ہو جاؤں۔ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ عَوَانٌ بَيْنَ ذَلِكَ فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ انہوں نے کہا آپ ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں یہ بیان کرے کہ وہ گائے کیسی ہے۔ موسیٰ نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ بالتحقیق وہ گائے نہ بوڑھی ہے نہ بچیا، ان کے درمیان متوسط عمر کی ہے، سو تم کو جو حکم دیا جاتا ہے اس کو بجا لاؤ۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يقول انها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين انہوں نے کہا ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں یہ بیان کرے کہ اس کا رنگ کیسا ہے۔ موسیٰ نے کہا بے شک اللہ فرماتا ہے بالتحقیق وہ چمکدار زرد رنگ کی گائے ہے، دیکھنے والوں کو اچھی لگتی ہے۔ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ إِنَّ الْبَقَرَ تَشَابَهَ عَلَيْنَا وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ انہوں نے کہا آپ ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں یہ بیان کرے کہ اس کے اوصاف کیسے ہیں، بے شک گائے ہم پر مشتبہ ہو گئی ہے اور بے شک اگر اللہ نے چاہا تو ہم ضرور ہدایت پا جائیں گے۔ قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الان جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون موسیٰ نے کہا بے شک اللہ فرماتا ہے بالتحقیق وہ ایسی گائے ہے جو نہ محنت کرنے والی ہے کہ زمین میں ہل چلاتی ہو اور نہ وہ کھیتی میں پانی دیتی ہے، وہ صحیح سالم اور بے داغ ہے۔ وہ پکار اٹھے کہ اب آپ نے ٹھیک بات بتائی ہے، پھر انہوں نے اس گائے کو ذبح کیا اور وہ یہ کام کرنے والے نہ تھے۔ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَّا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ اور یاد کرو
جب تم نے ایک شخص کو قتل کیا تھا پھر تم ایک دوسرے کو اس قتل میں ملوث کرنے لگے اور اللہ اس چیز کو ظاہر کرنے والا تھا جس کو تم چھپاتے تھے۔ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ۔ سو ہم نے کہا اس گائے کے ایک ٹکڑے کو اس مقتول پر مارو، اسی طرح اللہ تعالی مردوں کو زندہ فرمائے گا اور وہ تم کو اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو۔ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون۔ پھر اس کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے سو وہ پتھروں کی طرح بلکہ ان سے بھی زیادہ سخت ہیں، بے شک بعض پتھروں سے دریا پھوٹ پڑتے ہیں اور بے شک بعض پتھر پھٹتے ہیں تو ان سے پانی نکل آتا ہے اور بے شک بعض پتھر اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں اور اللہ تمہارے کاموں سے غافل نہیں ہے۔ افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوه وهم یعلمون۔ اے مسلمانوں، کیا تم یہ توقع رکھتے ہو کہ یہ یہودی تمہاری خاطر ایمان لے آئیں گے؟ حالانکہ ان کا ایک فریق اللہ کا کلام سنتا تھا پھر اس کو سمجھنے کے باوجود اس میں دانستہ تبدیلی کر دیتا تھا۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا وَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ اور جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اور جب یہ ایک دوسرے کے ساتھ تنہائی میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کیا تم ان مسلمانوں کو وہ حق باتیں بتا دیتے ہو جو اللہ نے تم پر کھولی ہیں تاکہ وہ ان باتوں کو تمہارے رب کے سامنے حجت بنائیں، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون۔ کیا وہ یہودی نہیں جانتے کہ اللہ جانتا ہے جس کو وہ چھپاتے ہیں اور جس کو ظاہر کرتے ہیں؟ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ۔ اور ان میں سے بعض ان پڑھ ہیں جو زبانی پڑھنے کے سوا اللہ کی کتاب کا علم نہیں رکھتے اور وہ صرف ظن گمان کرتے ہیں۔ فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَٰذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا يَكْسِبُونَ۔ بس عذاب ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی جانب سے ہے تاکہ اس کے بدلے میں تھوڑی قیمت لیں، سو ان کے لیے عذاب ہے
کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے لکھا اور جو کچھ انہوں نے کمایا اس کے سبب سے ان کو عذاب ہوگا۔ وَقَالُوا لَا تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ اور انہوں نے کہا گنتی کے چند دنوں کے سوا ان کو ہرگز آگ نہیں چھوئے گی، آپ کہیے آیا تم نے اللہ سے کوئی عہد لے لیا جس کی اللہ ہرگز خلاف ورزی نہیں کرے گا، یا تم اللہ کے متعلق وہ بات کہتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں ہے؟ بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون۔ کیوں نہیں، جس نے برا کام کیا اور اس کی برائی نے اس کو پوری طرح گھیر لیا وہ جہنمی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے وہ جنتی ہیں، وہی اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اِنْ وَإِلَّا ذِكْرٌ یہ قرآن تو صرف تمام جہان۔ ماشاءاللہ ناظرین، جن قرآن کریم کی آیات بینات کی آپ نے تلاوت سماعت فرمائی اور ترجمہ سماعت فرمایا، انہی کی تفسیر کے لیے میں ملتمس ہوں حضرت علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب کی خدمت میں کہ ان آیات بینات کی تفسیر فرمائیں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 47 سے ہم قرآن پاک کا تفسیری خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ بنی اسرائیل سے خطاب ہے، اولاد یعقوب تم یاد کرو اللہ کا وہ احسان جو اس نے تم پر فرمایا اور تمہیں اس زمانے پر فضیلت عطا فرمائی جس میں تم تھے۔ بنی اسرائیل کی فضیلت کا تذکرہ ہے، لیکن اہم نقطہ یہاں سمجھنے کا یہ ہے کہ بعض دفعہ تعریف جو ہے بندے کو بزوں میں خیش گمراہ کر دیتی ہے اور عجب کے احساس میں مبتلا کر دیتی ہے، انانیت میں مبتلا کر دیتی ہے۔ تو بنی اسرائیل کا پچھلا سارا ریکارڈ یہود کا یہ بتا رہا ہے کہ وہ اپنی فضیلت کے احساس کے اندر بری طرح سے مبتلا تھے۔ قرآن پاک نے باوجود اس کے کہ ان احسانات کا ذکر فرمایا جو ان پر کیے گئے، لیکن ایک بہت اہم نقطہ یہاں ناظرین مکرم یہ ہے کہ بنی اسرائیل سے جب خطاب کیا ہے، اسرائیل آپ جانتے ہیں یعقوب علیہ السلام کا اسم گرامی ہے، اے اولاد یعقوب کہا جا رہا ہے، اسرائیل یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسبت سے انہیں اولاد یعقوب کہہ کر پکارا جا رہا ہے، اور کیا دعوت دی جا رہی ہے کہ ہماری نعمت کا ذکر کرو، ہماری نعمت کا ذکر کرو جو ہم نے تم پر کی۔ اور جب امت نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت نے خطاب کیا تو کیا فرمایا، فاذکرونی اذکرکم۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے سمجھنے کا اور بہترین موازنہ اور تقابل ہے اور فرق سمجھایا ہے کہ جب بنی اسرائیل سے خطاب کیا جا رہا ہے تو کہا نعمت کو یاد کرو، اور جب اپنے حبیب علیہ السلام کی امت سے خطاب کیا جا رہا ہے تو فرمایا منعم کو یاد کرو، فاذکرونی اذکرکم، فرمایا تم مجھے یاد کرو، یعنی نعمت دینے والے کی طرف متوجہ کیا۔ تو یہاں ایک بڑا اہم فرق ہے، وہ یہ کہ بنی اسرائیل یعنی پہلی امتیں جو گزری ہیں ان کو ان صفات کی طرف متوجہ کیا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں،
یعنی نعمت دینا، رزق دینا، برکت دینا۔ اور جب اپنے حبیب علیہ السلام کی امت سے خطاب کیا ہے تو فرمایا منعم، یعنی ذات باری تعالیٰ کو یاد کرو، اس کی ذات کی طرف متوجہ رہو، اور ساتھ ہی فرمایا کہ تمہیں تمہارے زمانے پر ہم نے فضیلت عطا کی۔ یہاں ایک غلط فہمی آج بھی پائی جاتی ہے لوگوں میں کہ بنی اسرائیل کو گویا تمام جہان کے لوگوں پر فضیلت دے دی گئی ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہاں پر مفسرین نے وضاحت کی ہے کہ عالمین پر یہ جو الف لام استغراق کا ہے یہ حقیقی نہیں ہے، مجازی ہے۔ جب مجازی ہے تو یہ تحدید کر رہا ہے اس زمانے کی جس میں قوم بنی اسرائیل موجود تھی، اس زمانے پر انہیں ضرور فضیلت دی اور شرف دیا ہے، لیکن تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، آگے ذکر آئے گا کہ ہم نے پھر بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی۔ اور نبی کریم علیہ السلام کی امت سے جب خطاب کیا قرآن میں تو فرمائے کنتم خیر امتن، تم بہترین امت ہو۔ تو بنی اسرائیل کا یہ جو ذوم باطل تھا قرآن پاک نے اس کو توڑ دیا۔ چونکہ مدینہ طیبہ میں یہ آیات نازل ہو رہی تھیں اور مدینہ کی مضافات میں یہود کی بستیاں آباد تھیں، اور اس وقت یہ لوگ دعوت حق کے رستے میں رکاوٹ بن کے کھڑے تھے، اور اپنی فضیلت کا اور اپنی مذہبی جارہ داری کا جو اظہار ہے وہ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حقیقت میں یہ لوگ حسد میں مبتلا تھے، حسد کی وجہ سے انہوں نے باوجود اس کے کہ جانتے تھے، قرآن کہتا ہے یعرفونہ کما یعرفونہ ابناہم، یہ میرے محبوب کو ایسے جانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، کیونکہ ان کی کتابوں میں وہ سب نشانیاں موجود تھیں، وہ تمام فضائل موجود تھے، علامات موجود تھیں۔ آگے اسی سورہ بقرہ میں ذکر آئے گا کہ یہ لوگ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پیش کر کے فتح طلب کیا کرتے تھے۔ کیا بات! لیکن جب وہ ذات گرامی مرتبت امام الانبیاء والمرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنفس نفیس جلوہ افروز ہوئے اور مدینہ طیبہ میں تشریف فرما ہوئے اور اپنی دعوت پیش کی، تو یہ اہل کتاب ہونے کے دعوے دار اس کے رستے میں رکاوٹ بنے، حالانکہ انہیں پروموٹر بننا چاہیے تھا، ان کو تو چاہیے تھا یہ سپورٹ کرتے۔ تو یہ بہت اہم مقام ہے ناظرین، کہ حق کی پہچان، حق کو پہچاننا، پھر حق کو ماننا اور اس کی اتباع کرنا، یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہوتا ہے۔ ورنہ آقا کریم علیہ السلام نے یہ دعا سکھائی ہے، اللہم آرنا الحق حقاً وارزقنا اتباع، اے اللہ ہمیں حق کو حق دکھا پھر اسے مان لینے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم آرنا الباطل باطلاً وارزقنا اجتنابا، اے اللہ ہمیں باطل کو باطل دکھا پھر اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ ایک تو یہ بہت اہم مقام بنی اسرائیل کے حوالے سے قرآن نے بیان کر دیا، اور انہیں دعوت پیش کی کہ تم اللہ سے ڈرو، ایسا نہ ہو کہ تم خود کو اہل کتاب سمجھنے کی وجہ سے لوگوں کو تو دعوت دیتے رہو نیکی کی اور خود اس سے فیض یاب نہ ہو سکو، محروم رہ جاؤ۔ اور اس قوم نے آہستہ آہستہ ایسی روش اختیار کی۔ جناب موسیٰ علیہ السلام، ایک اور چیز یاد دلائی ہے یہاں کہ موسیٰ علیہ السلام یعنی یہ مدینہ کے اندر رہنے والے یہود جو ہیں، ان کو ان کے اسلاف کے احوال کی طرف متوجہ کیا جا رہا اور ان پر اتمام حجت کیا جا رہا ہے کہ تم اہل کتاب ہونے کے دعوے دار بنتے ہو، ذرا اپنے بڑوں کے کرتوت تو دیکھو، اپنا ریکارڈ تو چیک کرو، اپنی تاریخ کو دیکھو، تم نے انبیاء کے ساتھ کیا کیا، جن پہ ایمان لائے ہو ان کے ساتھ کیا کیا ہے۔ تو یہ تو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم جن پر تم ایمان رکھتے ہی نہیں ہو، انہیں تم سے کیا توقع ہو سکتی ہے؟ لیکن قرآن کا ایک اسلوب ہے کہ وہ باطل کا چہرہ ایک بار کھول کے ضرور پیش کرتا ہے اور حق کے لیے اتمام حجت ضرور کرتا ہے۔ اس لیے یہ سورہ بقرہ جو ہے اس میں ناظرین محترم جب آپ قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ٹوٹلی یہود کے ساتھ خطاب ہے، یہود کو سنائی جا رہی ہیں باتیں اور اس امت کو سمجھائی جا رہی ہیں باتیں کہ ان سے محتاط رہنا، ان سے ہوشیار رہنا، جو اپنوں کے نہیں بنے تمہارے کیسے بنیں گے۔ اس لیے آگے آیت 51 جو ہے یہ بھی بہت خاص مقام ہے۔ یہاں پر فرمایا جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 رات کا وعدہ کیا اور اس کے بعد اس قوم نے کیا کیا، ایک بچھڑے کی پوجا شروع کر۔ یہ سامری جادوگر نے جو اس قوم کے اندر ایک شخص تھا، گمراہ آدمی تھا، جب موسیٰ علیہ السلام
اللہ کی بارگاہ میں کوہ طور پر 40 راتوں کے لیے قیام فرما ہوئے، یہ چلا کا تصور بھی یہیں سے ہے، اربعین لیلہ، اربعین لیلہ قرآن پاک میں ہے۔ ویسے سنتے ہیں تو اربعین کا جو لفظ ہے اربعین لیلہ، وہ تصور یہیں سے ہے قرآن پاک کی اسی آیت سے، اور یہ اللہ کے پیغمبروں کی سنت ہے اور اللہ نے بلایا ہے۔ پیچھے قوم کو جو کہا گیا تھا، نصیحتیں کی گئی تھیں کہ شرک میں نہ پڑنا، گمراہ نہ ہونا اور بھٹکے ہوئے لوگوں کی بات نہ ماننا، لیکن قوم راہ راست سے ہٹی اور اس سامری جادوگر کے کہنے پر بچھڑے کی پوجا شروع کر دی۔ اب دیکھیے ایک عذاب کی شکل قرآن نے بتائی کہ جب کوئی حق سے انکار کرتا ہے، اس کو حق ماننے کے باوجود، تو دنیا میں اس کو ایک ذلت اور پستی میں مبتلا کر دیا جاتا ہے، کسی بہت ہی گھٹیا چیز کے تابع کر دیا جاتا اس کو، کہ اچھا اگر تم اس عظیم حق کو نہیں مان رہے تو پھر اس بدترین باطل کو تم پر مسلط کر دیا جائے گا۔ یہ بھی قرآن کا ایک پیغام ہے کہ ہمیشہ حق کو حق سمجھنا اور پھر اس کو تسلیم کرنا اور پھر اس کی اتباع کرنا۔ پھر ان انعامات کا ذکر قرآن نے کیا ہے کہ ہم نے تم پر بادلوں کے سائبان بنائے، اللہ، ایسے ایسے جناب محبتیں اور پیار اس قوم کے ساتھ کیا گیا۔ اور یہ یاد رہے کہ پیغمبروں کی محبت میں، پیغمبروں کے لحاظ اور رعایت میں اللہ رب العزت ان کی قوموں پہ مہربانیاں فرماتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان، یہ جناب موسیٰ علیہ السلام کا مقام و مرتبہ اور ان کی جلالت شان تھی، سبحان اللہ۔ کبھی جناب قوم جا رہی ہے، سائبان نہیں ہے، کوئی شیڈ نہیں ہے، تو بادل ہی سائبان بن رہے ہیں، واہ واہ۔ کبھی بھوک لگ رہی ہے قوم کو، تو انزلنا علیکم المن والسلوى، ریڈی میڈ کھانے اتر رہے ہیں، منو سلوا اتر رہے ہیں، بٹیر جیسے بہترین پرندے آ کے خود ہی شکار ہو رہے ہیں۔ اللہ، یہ جو ہمارے زمانے میں قاری صاحب جو مشروم ہے، یہ بھی مفسرین کہتے ہیں کہ اس سلوا کی شکل میں شامل تھا، یعنی قوم صبح اٹھی اور کھانا ریڈی، بہترین کھانے تیار، آسمانوں سے اتر رہے ہیں اور قوم کھا رہی ہے، اور فرمایا کلو من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ پیو صاف ستھری اور پاکیزہ چیزیں، لیکن اس میں زیادتی نہ کرو، اس کی ناشکری نہ کرو، اور اپنے آپ کو ظلم کے اندر مبتلا نہ کرو۔ اب اس قوم کے ساتھ ایسی مہربانیاں، ایسی شفقتیں اور ایسے انعامات کیے گئے کہ جیسے کسی اور قوم کے ساتھ پہلے نہیں کیے گئے تھے، لیکن ناظرین محترم یہ قوم ناشکری میں مبتلا رہی، اور جب اسے کہا جاتا تھا کہ اللہ کی بندگی کرتے ہوئے، اللہ کا نام لیتے ہوئے اس شہر کے اندر داخل ہو جاؤ، قرآن نے کہا کہ یہاں سجدہ کرتے ہوئے، جھکتے ہوئے جاؤ، وَقُولُ حِتَّتُن، توبہ کرتے ہوئے جاؤ، استغفار کرو تو ہم تمہیں بخش دیں گے۔ لیکن اس قوم نے کیا کیا، جب بدبختی اور کم نصیبی مسلط ہو جائے کسی پر، تو انہوں نے توبہ اور رجوع کا راستہ اپنانے کی بجائے انہوں نے غلط الفاظ بولنا شروع کر دیے، حتتن کو ہنتتن کہنا شروع کر دیا، انہوں نے روٹی کپڑے مکان کا اعلان اور نعرہ لگانا شروع کر دیا کہ ہمیں کھانا چاہیے، ہمیں گندم چاہیے، ہمیں روٹی چاہیے۔ ایک ذلیل القدر پیغمبر کی تباہ میں جاتے ہوئے اللہ کے حکم کی جب انہوں نے اتباع نہیں کی اور فرما برداری نہیں کی، اور البتہ اس کے اندر الٹا بے ادبی کے مرتکب ہوئے، تو پھر پکڑ آئی، گرفت آئی اور سزا کے اندر مبتلا ہوئے، اور رب کائنات نے فرمایا کہ یہ قوم فاسق اور نافرمان ہو گئی۔ پھر ایک اور موقع، یعنی اس قوم کے لیے معجزات تک کا ظہور قدرت کی طرف سے ہوا، اور اس کے باوجود اس قوم کے مزاج کے اندر اور اس کی جو طبیعت کے اندر ایک کجی تھی، اس کے اندر کوئی نرمی پیدا نہیں ہوئی۔ ایک موقع ایسا بھی آیا کہ 12 قبیلے جا رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بنی اسرائیل کے، پیاس لگ گئی، پانی نہیں ہے، کوئی چشمہ نہیں ہے، کوئی دریا نہیں ہے، تو قوم نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام ہمارے لیے اپنے رب سے پانی مانگیے۔ اب یہ انداز دیکھیے کیسا ہے، قوم کہہ رہی ہے کہ حضور ہمیں اپنے رب سے پانی لے کے دیجیے، اللہ، یعنی وہ قوم خود پانی تک پینے پر قادر نہیں ہے۔ تو رب کائنات نے کیا فرمایا، فرمایا کلیم آپ کی وجہ سے ان کو پانی دیں گے، کیا بات، اور بڑی شان سے دیں گے۔ سبحان، جناب کلیم نے پانی مانگا، فرمایا ادھر بے عصاک الحجر،
یہ جو آپ کے پاس عصا ہے عصائے موسوی، جسے اقبال نے کہا عصا نہ ہو تو کلیمی ہے کار بے بنیاد، اس عصا کی کیا کیا معجزے اور کمالات قرآن نے بیان کیے ہیں، یہ بھی ایک دعوت فکر ہے ہمارے لیے. اس کا معجزہ ہو جانا لکڑی کی اس لاٹھی کا، یہ بھی ہمارے لیے دعوت فکر ہے. معجزہ اور کرامت کا جو بیان قرآن میں آیا ہے اس کی طرف بھی قرآن ہمیں متوجہ کرتا اور دعوت فکر دیتا ہے. اس عصا لکڑی کی لاٹھی جب چٹان پہ ماری، فن فجرت من حسنت عشرت عینا، 12 لوگ تھے، ایک چشمہ جاری نہیں کیا، 12 چشمے جاری کیے، کہیں اس پہ بھی نہ لڑ پڑے کہ پہلے ہم نے پینا ہے اور پہلے ہم نے پینا. 12 چشمے پھوٹے اور قوم نے، بنی اسرائیل نے پانی پیا. یہ اللہ کے پیغمبر کا معجزہ ہے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ دیکھیے، وہاں عصا چٹان پہ مارا تو 12 چشمے پھوٹے، اور یہاں آقا کریم علیہ السلام نے اپنی انگشت مبارکہ پانی کے کوزے کے اندر ڈالی تو جناب ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری. واہ واہ، ہر انگشت نبوت سے ایک چشمہ جاری ہوا، اور صحابہ اکرام نے 1500 صحابہ اور ساتھ ہی ان کی سواریوں نے بھی اپنی پیاس بجھائی. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فیضان اور یہ شان دیکھیے کہ ادھر موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا ہے اور قوم پیاس بجھا رہی ہے، اور اس کے باوجود قوم راہ راست پر نہیں آ رہی، اس کے مطالبات اور ڈیمانڈز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور کہہ رہے ہیں جناب ایک ہی کھانا کھا کہ ہم تنگ آ گئے، اب منو سلوا بھی اچھا نہیں لگ رہا. یہ انسانی فطرت ہے، ایک ہی چیز مسلسل نہیں کھا سکتا ہے، اور کہا کہ اب تو ہمیں جناب کوئی سبزیاں لائیے، کوئی ڈشز مختلف چینج کیجئے، کچھ تبدیل کیجئے، تو اللہ کی طرف سے پھر ناراضگی اور پکڑ اور گرفت آئی، اور ناظرین مکرم یہ قوم جو تھی اللہ کے عذاب کا شکار ہوئی، اللہ رب العزت کے فضل سے شرف سے محروم ہوئی. اور یہاں تک قرآن نے کہا کہ جب انہوں نے ہفتہ کے دن کے معاملے میں سرکشی کی، یوم السبت جس کا ذکر سورہ بقرہ میں آیا ہے، تو یہ قوم جو ہے کونو قردتن خاسئین کی وعید کا شکار ہو گئی. تو ہم نے ان سے فرمایا کہ تم دھتکارے ہوئے بندر ہو جاؤ. اور سورہ البقرہ کی جو وجہ تسمیہ یہاں پر آئی اس کا بھی ذکر اشارتاً عرض کرتا جاؤں. سورہ البقرہ یعنی گائے کو کہتے ہیں. اس میں ایک گائے کا واقعہ ہے، بہت اہم واقعہ، کہ ایک شخص قتل ہوا، اور جب اس کے قاتل کی تلاش شروع کی گئی تو یہ حکم ہوا کہ ایک گائے کو ذبح کیا جائے، جس کی خاص نشانیاں اور علامات بیان کی گئیں. اور پھر جب اس گائے کو ذبح کر کے اس کا جو گوشت تھا وہ اس مقتول کے جسم سے لگایا گیا تو اس کے اندر زندگی پیدا ہوئی، اور اس نے خود اپنے اصلی قاتل کی نشاندہی فرمائی. اس وجہ سے اس سورہ مبارکہ کا، جو قرآن پاک کی سب سے بڑی اور عظیم الشان سورہ مبارکہ ہے، اس کا نام سورہ البقرہ ہے، گائے کے اس واقعے کی وجہ سے. اور پھر اس کے اندر ایک اور بہت اہم مقام سورہ البقرہ کے اندر آیا پہلے پارے میں، یہ کیا ہوتا ہے، لوگ نافرمانی اور سرکشیاں کیوں کرتے ہیں. فرمایا ثم قست قلوبکم من بعد ذلک، اے لوگو اتنی مہربانیاں اور عنایات ہونے کے باوجود جب تم مائل بحق نہیں ہوئے تو وجہ کیا تھی، کہ تمہارے دل پتھر ہو گئے تھے، تمہارے دل سخت ہو گئے تھے، بلکہ او اشد قسوہ، پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے تھے. کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے بعض پتھروں میں سے بھی پانی کے چشمے پھوٹتے ہیں. اور حضرات صوفیہ کہتے ہیں کہ یہ جو دو چشمے اللہ نے ہماری آنکھوں، ہمارے چہرے پر لگائے ہوئے آنکھوں کی شکل میں، یہ بھی چشمے جب اللہ سے تعلق ہو جائے تو بہنے لگ جاتے ہیں. یہ پیچھے اگر قلب جو ہے یہ محبت میں جوش مارے، خوف میں جوش مارے، تو اس کا اظہار ان چشموں سے ہوتا ہے، بشرطے کے دل کے اندر نرمی ہو. لیکن دل اگر پتھر یا پتھر سے بدتر ہو جائے تو پھر اس میں نرمی پیدا نہیں ہوتی بلکہ سختی آ جاتی ہے، اور ہدایت کی بجائے قومیں گمراہی کا شکار ہو جاتی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر، علامہ صاحب نے تفسیر بیان فرمائی. ناظرین، آج پہلے پارے کی سورہ بقرہ کی آیت 47 تا 82 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی گئی. ARYQTV کا یہی پیغام ہے کہ قرآن پڑھیے، قرآن پڑھائیے، اس کے احکامات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اور اپنی زندگی کو قرآن کے پیغام سے روشن کیجئے. اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ. ان هو الا ذکر للعالمین.
یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔